یقین ہے دل بدست شاہ جیلانی، دے دست یقین ہے دل بدست شاہ جیلانی، کہ دست او بود اندر حقیقت دست یزدانی، سگے درگاہ میرا شو چخاہی قرب ربانی، سگے درگاہ میرا شو چخاہی قرب ربانی، کہ بر شیرا شرف دارد سگے درگاہ جیلانی، کہ بر شیرا شرف دارد سگے درگاہ جیلانی، امیر دستگیر غوث اعظم قطب ربانی، امیر دستگیر غوث اعظم قطب ربانی، حبیب سید عالم زہ محبوب سبحانی. اور پنجابی میں انہی اشعار کا ترجمہ، کہ خدا دے واسطے میری مدد کر شاہ جیلانی، خدا دے واسطے میری مدد کر شاہ جیلانی، قدیمی ہاں تیرا بردان رد کر شاہ جیلانی، سنو بے قصدیاں عرضاں ونجاؤ دل دیاں مرضاں، سنو بے قصدیاں عرضاں ونجاؤ دل دیاں مرضاں، کراؤ پوریاں عرضاں توں دلدار رحمانی، شہر بغداد دے سائیں قدیم ول نظر بائیں، شہر بغداد دے سائیں قدیم ول نظر بائیں، فضل دی خبر لے جائیں ہویا ہے حال ویرانی. علامہ ساجد القادری صاحب کے والد گرامی سائیں فضل حسین قادری، انہوں نے یہ پنجابی میں لکھا، اور بہت ہی سلسلہ قادریہ کے عاشق اور بڑا کلام ان کا. اللہ اکبر. شہر بغداد دے سائیں قدیم ول نظر پائیں، فضل دی خبر لے جائیں ہویا ہے حال ویرانی. سبحان اللہ. دو تین اشعار اور، وہ جو میں نے پہلے عرض کیا شاہ صاحب نے فرمایا بھی کہ لازمی پڑھنے ہیں. محمد محمد اکھیں دے گزر گئی، محمد محمد اکھیں دے گزر گئی، لباں دے بنے رے چومے دے گزر گئی، محمد محمد سبحان. کدی تے میرے گھر وی آقا جی آؤ، کدی تے میرے گھر وی آقا جی آؤ، عمر ساری کلی سجیں دے گزر گئی، عمر
ساری کلی سجدے گزر گئی. اور ایک بڑی خوبصورت بات کہی, پنجابی میں کہتے ہیں چوکھٹ کو بروواں جی, میں دن رات ماہی برواں بہ کے, میں دن رات ماہی برواں بہ کے تیری راہ تکیندے گزر گئی, تیری راہ تکیندے گزر گئی. اور پھر بڑی خوبصورت بات کہی, میں مالا بھی توڑی وظیفے بھی بھلی, میں مالا بھی توڑی وظیفے بھی بھلی, تیرا ذکر ماہی کریں دے گزر گئی, تیرا ذکر ماہی کریں دے گزر گئی. محمد محمد اکھیں دے گزر گئی, لباں دے بنے رے. اب مختصر سا ذکر اور پھر انشاءاللہ العزیز دعائے خیر ہو جائے گی. منقبت کے چند اشعار حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں. جی یہ حضرات آپ کے علم میں بھی ہے, اکثر حضرات کے سن برج روڈ پر پیراڈائز اسٹریٹ میں دربار غوثیہ طاہریہ کے نام سے ایک عظیم الشان خانقاہ کا سلسلہ شروع ہوا حضور قدوت العلیہ رحمۃ اللہ علیہ کے فیضان سے. ہر جمعہ والے دن 6:30 بجے شام کو وہاں محفل ذکر ہوتی ہے, بڑی خوبصورت تربیتی ایک نشست ہوتی ہے. اس حوالے سے آپ حضرات جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو وہاں ضرور تشریف لائیں. ہر مہینے وہاں 11ویں شریف کا پروگرام بھی ہوتا ہے, 2 تاریخ کو اس دفعہ انشاءاللہ العزیز 2 تاریخ کو وہاں 11ویں شریف کا پروگرام بھی ہے. اچھا